بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، یہ ندی دوڑ کا ایک دوسرا منظر ہے جو ہم نجوالی میں کھڑے ہیں. ہمارے سامنے یہ وہی پل ندی دوڑ والا نظر آ رہا ہے، اور یہ سامنے جتنی بھی کٹائی آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ افتباد بائی پاس ہے. اور یہ سامنے دیکھیں، یہ کتنی خوبصورت پہاڑی ہے، اس کے ساتھ درخت ہیں. یہ نجوالی کی سڑک ہماری جا رہی ہے، جو ملکہ کو یہ پرانی سڑک جا رہی ہے، جس سے پہلے یہ ملکہ کے لوگ یہاں سے سفر کرتے تھے، لیکن اب بائی پاس ہونے کی وجہ سے یہ دوسری طرف سے چلے جائیں گے. ندی دوڑ کا پورا منظر ہمارے سامنے ہے، جہاں پہ ہم سیر و سیاحت کے لیے کچھ نہ کچھ کر سکتے ہیں. اگر حکومت وقت ہمارا ساتھ دے تو یہ ایریا سیاحوں کے لیے بڑی کشش رکھتا ہے، ڈسٹرکٹ کی آمدنی، اور یہ ہمارے ضلع اور تحصیلوں کی آمدن بھی ہوگی. یہ ہمارے ریوینیو میں بہت بڑا کردار ادا کرے گا.